मसीह यस्सु के कदूस और अजीम नाम में आप सबकी सलामती हो। ZYG TV बिलीव टू रिडीम की जानिब से आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। आज जैसा कि हमने चंद हफ्ते पहले किरदारों के हवाले से हमने पाक कलाम में से करैक्टर्स को, बाइबल के करैक्टर्स को हमने देखा। पहला जो करैक्टर था वो आदम था और आज दूसरा किरदार जो है वो नूह का है, जिसके मुतालिक हम आगाही हासिल करेंगे। मेरे अजीज़ों, नूह के नाम के मायने जो हैं आराम और तसल्ली के हैं। नूह लमक का बेटा था। पेशे के एतबार से ये कारपेंटर था, यानी कि तरखान था, और बाइबल मुकद्दस में इसका जिक्र 58 टाइम्स मिलता है। आलमगीर तूफान जब आया, जिसने पूरी दुनिया को तहस नहस कर दिया, या पानी के जरिए से हर चीज़ गर्क हो गई, उससे कबल 120 साल कबल जब नूह की उम्र 480 बरस थी, तो खुदा ने उसे आगाह किया कि ज़मीन पर गुनाह बहुत बढ़ चुका है और अगर ये लोग राह रास्त पर ना आए तो मैं ज़मीन को पानी के तूफान से तबाह या गर्क कर दूंगा। खुदा ने नूह को एक बड़ी कश्ती बनाने का कहा और जब ज़मीन पर पानी का आलमगीर तूफान आया तो उस वक्त नूह की उम्र 600 बरस थी, यानी 480 साल का था नूह जब खुदा ने उसको बताया कि तू मुनादी कर, लोगों को गुनाह से राह रास्त पर लाने की पूरी कोशिश करो। और 120 बरस नूह ने खुदावन की मुनादी की और इसी दौरान खुदा ने जिस तरह नूह को गाइड किया, उसने खुदादाद महारत और खुदा का जो गाइडेंस थी उसके ज़रिए से गोफर की लकड़ी को इस्तेमाल किया और एक बड़ी कश्ती बनाई, जो कि उस वक्त दुनिया की सबसे बड़ी कश्ती थी। और लिखा है कि खुदा ने नूह और उसकी औलाद को से वादा किया कि तुम ज़मीन को मामूर और महकूम करो। और नूह जो है और उसका ख़ानदान, ये 8 जानें थी जिन्होंने खुदा की इस बात पर ईमान रखा कि खुदा जो कह रहा है वो सच है और खुदा जिस तरह चाहता है या जो कहता है उस बात को वो पूरा भी करता है। जबकि जो बाकी लोग थे वहाँ के, वो खुदा के पाक कलाम में जो लिखा है कि बड़ी बदी जो थी वो ये थी कि खुदा के बेटों ने आदमियों की बेटियों के साथ शादी की और फिर गुनाह ज़मीन पर बहुत ज़्यादा बढ़ गया। और दीगर जो लोग थे वो नूह का मजाक उड़ाते थे कि ये शख्स बेवकूफ़ है या ये बेवकूफ़ी के आलम में ये कश्ती बना रहा है और यहाँ पर कुछ होने का नहीं। कलाम मुक़द्दस के मुताबिक अगर नूह की उम्र को तकसीम किया जाए तो नूह को 480 बरस की उम्र में खुदा ने आगाह किया कि मैं ज़मीन को, यहाँ पे बसने वाले लोगों को उनके गुनाहों की वजह से गर्क करूँगा। और ये हम देख सकते हैं पैदाइश 6 बाब और उसकी 3री आयत में। 500 बरस की उम्र में जब नूह था तो उससे सिम, हाम और याफ्त पैदा हुए। उसने 120 बरस खुदावंद की मुनादी की। 600 साल का था जब नूह तो पानी का तूफान आया, पैदाइश 7 बाब और उसकी 6ठी आयत में। और वो तूफान के बाद नूह 350 बरस तक जिंदा रहा, पैदाइश 9 बाब उसकी 28वीं आयत। और जब नूह की उम्र 950 बरस की हुई तो उसने वफात पाई, पैदाइश 9 बाब और वर्स 29 में हम ये देख सकते हैं। नूह का किरदार इनफरादियत उसकी जिक्र करते हैं, वो नहायत बुरे और नारास्त हालात में भी खुदा का वफादार, खुदा का ताबेदार और खुदा को मानने वाला रहा। उस दौर की नाराज़गी की वजह, जैसे कि मैंने पहले बताया है कि खुदा के बेटों ने आदमियों की बेटियों से शादी की और इस मिलाप की वजह से बदी बहुत बढ़ गई। मेरे अजीजों,
نوح نے جو کشتی بنائی اس کے اندر 3 کوٹھڑیاں تھیں، یعنی 3 اس میں درجے اس نے بنائے، دروازہ اور روشن دان لگایا، اور اگر اس وقت کے لوگ اپنے دلوں کو تبدیل کر لیتے، اگر اس وقت کے لوگ خدا کی آواز جو نوح کے ذریعے ان تک پہنچ رہی تھی اس کو قبول کر لیتے، اپنے دلوں کو سخت نہ رہنے دیتے، تو شاید وہ خدا کے اس غضب سے بچ جاتے، بلکہ یقیناً وہ بچ جاتے اگر وہ خدا کی مرضی پر چلتے۔ میرے عزیزو، خدا نے اس بڑی ہلاکت کے بعد خدا کو بھی دکھ ہوا، کیونکہ خدا کبھی انسان کی ہلاکت نہیں چاہتا، خدا کبھی نہیں چاہتا کہ انسان بدی میں یا گناہ میں یا برائی میں مرے، ہلاک ہو، غرق ہو۔ تو اس کے بعد خدا نے نوح سے وعدہ کیا، خدا نے یہ وعدہ کیا کہ آج کے بعد میں انسان کو اس طرح کے بڑے طوفان سے کبھی پوری دنیا کو غرق نہ کروں گا۔ اور آج ہم جب بارش کے بعد کوسہ قزح کا نشان دیکھتے ہیں تو کلام مقدس کہتا ہے کہ یہ نشان اس عہد کو یاد کراتا ہے جو خدا نے کیا۔ میرے عزیزو، نوح کی تابعداری، وفاداری اور اس کے خاندان کی اس کے ساتھ یگانگت، جیسے اس نے اپنے خاندان کے لوگوں کو کہا ویسے ہی انہوں نے کیا، اس پر عمل کیا، اس چیز کو مانا، اور طوفانی بارش آنے سے 8 دن پہلے وہ جتنی جانیں جن کو خدا نے حکم دیا تھا جوڑوں کو لے کر، جانوروں کے، چوپایوں کے اور پرندوں کے، اور نوح کے خاندان کے 8 لوگ جو تھے وہ بارش سے 8 دن قبل وہ بیٹھے رہے اور انتظار کرتے رہے کہ خدا نے جو کہا ہے وہ ممکن ہوگا، وہ پورا ہوگا۔ تو ہمیں آج کے اس کریکٹر کے حوالے سے ہمیں یہ سیکھنا ہے کہ ہمارے ارد گرد حالات چاہے کیسے ہی ناراست ہوں، کیسے ہی غمگیر ہوں، کیسے ہی برے حالات ہوں، لیکن ہمیں ایمان کے بانی کا عمل کرنے والے یسوع کو تکتے رہنا ہے۔ ہمیں اپنی نگاہوں کو دائیں بائیں نہیں گھمانا، ہمیں اپنے آپ کو گناہوں سے بچانا ہے، اور خداوند کی پاک مرضی کو، خداوند کی آواز کو، خداوند کی منہ کی باتوں کو سننا ہے اور ان پر عمل لانا ہے، اور ہماری زندگیوں کے وسیلہ سے دوسروں کو بھی برکت ملنی چاہیے۔ آج کے پاک کلام کے اس حصہ کے وسیلہ سے آپ سب کو برکت ملے، ہم سب کو برکت ملے۔ آئیے ہم اپنے سروں کو خداوند کے حضور جھکاتے ہیں، دعا کرتے ہیں۔ ہمارے آسمانی باپ، ہم آپ کے حضور جھکتے ہیں، آپ کی تمام رحم، فضل اور ترس کے لیے شکر بجا لاتے ہیں۔ آپ نے سب کو زندوں کی زمین پر رکھا، ہماری سہایتا کی، بیماریوں سے، وباؤں سے، مشکلوں سے، پریشانیوں سے بچائے رکھا۔ خداوند پاک خدا، میں منت کرتا ہوں اپنے تمام سننے اور دیکھنے والوں کے لیے، ان کے خاندانوں کے لیے، ایک ایک جان کے لیے، گھر کے ایک ایک فرد کے لیے۔ خداوند میں آپ کا رحم، آپ کا فضل، آپ کی برکت چاہتا ہوں۔ خداوند اگر کوئی بیمار ہے تو یسوع کے نام کے وسیلہ سے شفا پائے، اگر کوئی بے روزگار ہے یسوع کے نام کے وسیلہ سے اسے روزگار ملے، اگر کسی اور ابلیسی بندھن میں بندھا ہوا ہے تو یسوع کے نام سے تمام بندھن ٹوٹ جائیں، تمام جوئے یسوع کے نام سے کھل جائیں، اور خداوند یسوع کے نام میں وہ جان، وہ عزیز، وہ بھائی، وہ بہن تسلی، اطمینان اور شادمانی اور راحت پائے، ان دا نیم آف جیسس، یسوع کے نام میں۔ خداوند، ہم ملک پاکستان کی سلامتی مانگتے ہیں، دنیا بھر میں تیرے لوگ جہاں جہاں بستے ہیں ان سبوں کی سلامتی مانگتے ہیں، حکمرانوں کے لیے عقل سمجھداری مانگتے ہیں، جتنے لوگ تیرے کھیت میں کام کر رہے ہیں، تیرے مزدور ہیں، ان سبوں کے لیے خداوند تیری بڑی برکت چاہتے ہیں۔ ہماری اس دعا کو سنیے، قبول کیجئے، مانگ تو پا لیتے ہیں مسیح یسوع کے نام سے، آمین۔ God bless you. Thank you.